بسم الله الرحمن الرحيم وعلیکم السلام. ان کا سوال ہے کہ جس پر قربانی واجب ہو وہ دسویں ذی الحجہ کے دن میں ناخن یا بال کاٹ لے تو کیا وہ گنہگار ہوں گا؟ کیوں گنہگار ہوں گا؟ دسویں ذی الحجہ کو اگر وہ کاٹ لے تو گنہگار ہونے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے قربانی کے بعد. اگر قربانی سے پہلے بھی کاٹتا ہے, ساتویں یا آٹھویں کو, پہلی دوسری کو, تب بھی نہ کاٹنا صرف مستحب ہے, ضروری نہیں ہے کہ نہ کاٹا جائے. اگر کسی شخص کے 40 دن دوسری تیسری ذی الحجہ کو پورے ہو رہے ہوں تو 40 دن سے زیادہ رکھنا تو حرام ہے, گناہ ہے. اس کو چاہیے کہ اب ضرور کاٹے, 10 دن کا انتظار نہ کرے. بہرحال جس پر قربانی واجب ہو اگر 10 دن سے پہلے بھی کاٹ لے تو کوئی گناہ والی بات نہیں ہے. البتہ مستحب یہ ہے, اچھا یہ ہے کہ وہ قربانی ہونے کے بعد اپنے ناخن بال وغیرہ کاٹے.